बात निकलेगी तो फिर नाज़रीन आदाब, बात निकलेगी तो आपके सामने इल्म अदब के मुख्तलिफ रंगों में पेश किया जा रहा है। अदब के कैनवस पर अपने अलग अलग सलूक के शाहकार को पेश करने वाले मोतबर मुसव्विर आपसे शरीके गुफ्तगू होकर अपने शाहकार की तरगीब और उसके नाजिल होने के प्रोसेस का खुलासा कर रहे हैं। नाज़रीन, अफसाना दिल आशिक की तरह ही अफसाना निगार के दिल में सिमट कर धड़कता रहता है और जब कलम के जरिए फैलता है तो ज़माना बन जाता है। अफसानों में तहजीब व तमद्दुन के जवाल का कर्ब होता है तो कहीं इंसानी रिश्तों और खदरों के बिखरने पर बेचैनी। तो आइए इस एपिसोड में हम आपकी मुलाकात अफसानों के शहर के ऐसे ही काबिल एहतराम बाशिंदे से करवाने जा रहे हैं जो दरवाजे दरवाजे जाकर उन मकीनों को ढूंढ रहा है जो शायद कब के चले गए। जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्रामों के ज़रिए एक कोशिश कर रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि जो हमारे मोतबर अदीब हैं, शुराए कराम हैं, फनकार हैं, उनसे मुताल्लिक हम तफसीली जानकारी आपको दे सकें। ये एक तवील सिलसिला है, हमारी कोशिश है और हम समझते हैं कि हम इन कोशिशों में यकीनन कामयाब होंगे अगर आपका ताउन भी हमारे साथ रहा तो। हम इन दिनों गुफ्तगू कर रहे हैं अदब पर, अदब नवाज़ों पर, और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ शिक्षण की एक तवील रिवायत रही है और उस रिवायत के कई तख्लीक़ात जो है वो अमीन हुआ किए हैं। हम अगर 100 साल तारीख़ को भी उठाकर देखें तो उससे इस बात का अंदाज़ा होता है कि उर्दू फिक्शन में या उर्दू की जो शायरी है उसमें कई जिहतों से अपने मिजाज बदले हैं। और साथ साथ ये है कि जो हमारे शुराए कराम हुए, जो हमारे अदीब हुए, उन लोगों का जो अपना कंट्रीब्यूशन है हम उससे भी कतई तौर पर इनकार नहीं कर सकते। खुसूसी तौर पर आज़ादी के पहले का अदब और आज़ादी के बाद का अदब, अगर उन दो जिल्दों को हम बहुत बगौर देखें, उनका मुताला करें तो इस बात का हमें अंदाज़ा होता है कि आज़ादी के बाद जो कुछ लिखा गया उसमें भी वो गूंज जो है वो सुनाई देती रही है, हमेशा सुनाई देती रही है कि हमारे अंदर जो दर्द रहा, तक़सीम का जो दर्द रहा है हमारे अदीबों और शायरों, हिंदुस्तानी अदीबों और शायरों के अंदर, वो बदरजे असम हमारे अदब में आज़ादी के बाद भी महसूस किया जाता रहा है। हम इस सिलसिले की अहम तरीन कड़ी मानते हैं एक मोतबर और मुनफरिद तख्लीक़ार नॉवेल निगार जनाब हुसैनुल हक को। अपने अफसानों में बड़ी शिद्दत के साथ तहजीबी ज़वाल की अक्कासी करने, इंसानी रिश्तों की बेबूझ गिरहों को खोलने और मुल्क के बंटवारे के बाद की नफ्सियात की जर्राही करने वाले अफसाना निगार हुसैनुल हक 2 नवंबर 1949 को बिहार के एक तारीखी शहर सासाराम में पैदा हुए। वालिद मोहतरम शायर थे और 7 किताबें तहरीर की थीं, लिहाजा हुसैनुल हक अदब की ओर माइल हुए और 1959 में 10 साल की ही उम्र में एक अफसाना ईमानदारी का फल लिख डाला। दूसरा अफसाना पसंद 1963 में लिखा जो दिल्ली से निकलने वाले रिसाले जमीला में शाया हुआ। उसके बाद से इन्होंने लगातार अफसाने लिखे। इनके अफसानों का पहला मजमुआ कर्ब-ए-ज़ात 1972 में मंजर आम पर आया। उसके बाद 1981 में पसे पर्दाए शब, 1982 में सूरत हाल, 1986 में घने जंगलों में, 1996 में मतला और 2000 में सुई की नोक पर रुका लम्हा, इनके अफसानों के मजमुए एक के बाद एक क़ारीन के दरमियान आए। इन्होंने 2 नॉवेल भी लिखे जो बोलो मत चुप रहो और फुरात के उन्वान से 1991 और 1992 में शाया हुए। हुसैनुल हक ने इंसानी कदरों का टूटना बिखरना बड़ी शिद्दत से महसूस किया है और इन्होंने जो महसूस किया है उसे बड़ी ईमानदारी से अफसानों के हवाले से पेश कर दिया है। मुल्क के बंटवारे के बाद जो मुख्तलिफ कौमों की सोच बन गई है, वो दर्द जो फैलता चला गया है, इन सारी बातों को एक बड़े ही हसास और ईमानदार मुअर्रिख की तरह हुसैनुल हक ने अपने अफसानों में रख दिया है। आज हम अपने स्टूडियो में हुसैनुल हक आपका इस्तकबाल करते हैं। जनाब हुसैनुल हक, हम आपका खैर मकदम करते हुए सबसे पहले अपने नाज़रीन के लिए जानना चाहते हैं कि आपने एक लंबा दौर गुजारा है
اور ہم کو لگتا ہے کہ لگ بھگ 35-40 برسوں سے لگاتار آپ لکھ رہے ہیں اور آپ کے ہاں بے پناہ تنوع ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ہم گفتگو شروع کریں باضابطہ طور پر، آپ اپنے قوائف، اپنے احوال، جو کب سے آپ نے شروع کیا، آپ کا وطن کیا کہاں رہا ہے، اس کے بارے میں مختصراً آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں. جہاں تک لکھنے کی بات ہے قاسم خورشید صاحب، جی آپ نے 35-40 برس کہا. جی مجھے یاد آتا ہے کہ میرا سن پیدائش 1949 ہے، جی اور میری پہلی کہانی جو کہیں چھپی نہیں اور میرے پاس موجود ہے، جی جی اس پر 1959 کا سن درج ہے. جی اس کا مطلب یہ کہ 50 برس سے لکھنے کا سلسلہ جاری ہے، چاہے جیسا بھی لکھا گیا ہو. ماشاء اللہ. اور میرا گھر سہسرام ہے، میری پیدائش سہسرام ہے، جی میری ابتدائی تعلیم BA تک کی تعلیم سہسرام ہی میں ہوئی. جی جی اور میرے گھر کا ماحول، جی میرے والد حضرت نازش سہسرامی، جی وہ عالم بھی تھے، شاعر بھی تھے، جی مدرسہ میں مدرس بھی تھے. جی اور سہسرام کا پورا ماحول ادبی رہا جس نے مجھے انگیخت کیا جی اور میری ہمت افزائی بھی کی. کیا بات. اس کے نتیجے میں لکھنے پڑھنے کا سلسلہ شروع ہوا. پھر پٹنہ یونیورسٹی میں جب MA میں ایڈمیشن ہوا جی تو یہاں اختر رینوی اور جمیل مظہری جی جیسے بڑے اساتذہ، اور اس زمانے میں جناب کلی ماجد صاحب نئے تو نہیں لیکن ان لوگوں کی بنسبت ظاہر ہے کہ کم عمروں میں تھے اور جوان تھے، لیکن میرے لیے تو تینوں محترم تھے. کیا بات. تو ان جیسے اساتذہ کی رہنمائی ملی جس کے تحت سفر آگے شروع ہوا. آپ نے بڑی اچھی گفتگو چھیڑی ہے، اور جیسا کہ آپ کی تحریروں سے اس بات کا اندازہ ہوتا رہا کہ آپ کے اندر جو ایک قلندرانہ صفات آپ کی تحریروں میں کہہ رہا ہوں، آپ کی شخصیت کے علاوہ بھی، تو ہم کو ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ جو ایک صوفی منش لوگوں کا ایک ماحول جس کا سلام کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہ ملا، شاید اس وجہ سے وہ شدت آپ کے ہاں موجود ہے. آپ کا کیا تاثر اس سلسلے میں ہوگا؟ ہاں، یہ صحیح ہے جی کہ میرا جو ورثہ ہے وہ تصوف کا بھی ورثہ ہے. جی جی جہاں علم کا ورثہ ہے اور شاعری کا ورثہ ہے، جی وہاں تصوف کا بھی ورثہ ہے. بے شک تو اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے کہ تصوف ہمیں ورثے میں ملا تو قلندری. بے شک. جی لیکن جی اس پہ غور کیجئے گا تو اشخاص کی اپنی ذاتی کچھ خصوصیتیں ہوتی ہیں. بے شک. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حالات سے گھبراتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حالات سے جوجھتے ہیں. کیا بات. تو اس زمانے میں، جس زمانے میں تصوف کی سے بھی میں واقف نہیں ہوں گا، جی جی اس زمانے میں بھی میرا جو جینے کا انداز رہا وہ قلندرانہ رہا. کیا بات. اور اس لیے بعد میں جب تصوف کے کئی رویے سامنے آئے جی اور اس میں ایک رویہ یہ بھی سامنے آیا کہ جس کو ہمارے ایک بزرگ شیخ شاعر حضرت صادق علی شاہ نے کہا کہ پھونکا جی میاں پھونکا. کیا بات. تو یہ جو پھونک دینے کا تصور ہے، جی جی اور جس کو غالب کہتا ہے کہ ہاں اہل طلب کون سنے تانۂ نایاب، دیکھا کہ وہ ملتا ہی نہیں خود ہی کو کھوائے. کیا بات ہے. تو یہ جو خود کو کھونے کا تصور ہے، جی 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 اس سے جو قلندری پیدا ہوتی ہے، یا آتش نے کہا کہ سوتا ہوں ہاتھ گردن مینا میں ڈال کر، دن ہے شب برات تو دن ہے روز عید، سوتا ہوں ہاتھ گردن مینا میں ڈال کر. تو اس طرح کی زندگی جس میں بہت زیادہ آدمی آگے پیچھے کے بارے میں نہ سوچے اور جو لمحہ میسر ہے اس کو صحیح طور پر جیے، یہ زندگی آسانی سے جینے کا ہنر بھی ہے، یہ قلندری بھی ہے، تصوف کی یہ تعلیم بھی ہے. کیا بات ہے. حسین الحق صاحب، آپ نے بہت صحیح بات. اصل میں دراصل ہم نے یہ محسوس کیا آپ کے ادب کو، یا جو آپ کے پڑھنے والے لوگ ہیں، آپ کے ادب کا جب بھی مطالعہ کیا جاتا ہے تو اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کے یہاں جینے کا ایک الگ انداز رہا ہے. بلکہ جو دوسرے ہمعصر آپ کے جو ساتھ لکھنے والے لوگ ہیں اس میں حسین الحق اسی طرح سے الگ ہو رہا ہے دھیرے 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 دھیرے. ہم نے یہ دیکھا کہ جب 70 کی دہائی آتی ہے، اور 70 کی دہائی میں ایک بڑا ہم کو لگتا ہے کہ بڑا انقلاب ہم کو لگتا ہے کہ آزادی کے بعد اگر دیکھا کچھ جائے تو 70 کی دہائی کے بعد کا، اور جو اس کے افسانہ نگار جو آئے، ظاہر ہے کہ اس کے پہلے بھی جو لوگ لکھنے والے تھے وہ بھی تھے، وہ ایک انقلابی دور تھا، ایک عجیب چینج کا دور تھا. ترقی پسندی بظاہر لوگ جیسا کہتے ہیں وہ ختم ہو رہی تھی، جدیدیت آ رہی تھی.
تو آپ نے اس کو کس طور سے قبول کیا تھا؟ کیونکہ آپ نے ابھی کہا کہ آپ کے پاس ایک اپنا الگ بیک گراؤنڈ تھا، ترقی پسندی سے بھی آپ متاثر رہے ہیں جیسا کہ مجھے معلوم ہے، صوفیاء کرام سے بھی، اور جو صوفیانہ صفات بھی آپ کی تحریروں میں موجود ہوا کی ہیں، اور پھر یہ جدیدیت کا جو دور آیا، اس میں آپ نے کیسے اپنی شناخت قائم کی؟ اس کے لیے بھی ہم عربی کا ایک مقولہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ عربی میں کہا جاتا ہے کہ خذ ما صفا دع ما قدر، جو اچھا ہے اسے لے لو، جو برا ہے اسے چھوڑ دو۔ تو یہ بھی ہمارا ورثہ ہے۔ بہت اچھا، بہت۔ اور جب ہم ادبی دنیا میں آئے تو اس وقت جدیدیت کا بڑا زورا شورا تھا، اور ترقی پسندی کے جو اثرات تھے وہ ترقی پسند ادب کی صورت میں ہمارے سامنے موجود تھے۔ تو ترقی پسندی میں جہاں ایک طرف وامق جوان پوری اور نیاز حیدر اور اویس احمد دوراں، ذکی انور جیسے لوگ تھے جن کے یہاں بنیادی چیز احتجاج اور انقلاب اور بلند آہنگی تھی، وہاں فیض بھی تھے، مخدوم بھی تھے، راجندر سنگھ بیدی بھی تھے۔ ان لوگوں کو جب پڑھا ہم نے تو ہم کو محسوس ہوا کہ ترقی پسندی میں اچھے عناصر اور قبول کرنے کے عناصر تو بہت سارے ہیں، اور جن چیزوں کو ترقی پسندی کہا جا رہا ہے اس کو ہمارے بڑے ترقی پسند شاعروں نے، افسانہ نگاروں نے کبھی ترقی پسندی کے طور پر قبول ہی نہیں کیا۔ تو اس لحاظ سے ہم نے ترقی پسندی کے اچھے عناصر کو قبول کیا۔ آپ کا ایک ناول آیا بولو مت چپ رہو، دراصل آپ بالکل یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی لہجے میں بولتے ہیں کہ بولو مت چپ رہو، کیونکہ آپ نے جو آپ کے ہاں انسانی رشتے ہیں اس کا جو درد ہے، یا انسانی قدریں جو ہیں اس کا جو درد ہے، اس کو بیان کرنے کی آپ کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ جو ناول آپ کا آیا بولو مت چپ رہو، جس پر بہت زیادہ بات چیت ہونی چاہیے تھی، گفتگو ہونی چاہیے تھی، یہ ایک بہت ہی عمدہ ناول آیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اس پر جو اس کو خاطر خواہ اس پر گفتگو جتنی ہونی چاہیے تھی، جیسا کہ اس پر اتنی گفتگو نہ ہوئی، اس کی وجہ کیا رہی؟ اس کی بنیادی وجہ یہ رہی کہ اس کے 1 سال بعد ہی فرات آ گیا۔ بولو مت چپ رہو کا کینوس اردو پرائمری ایجوکیشن اینڈ ٹیچر، اس کے جو مسائل تھے اور اس نظام میں، اس تعلیمی نظام میں جو کمی تھی اور اس کی وجہ سے جس طرح سے لوگ جوجھ رہے تھے، اس پر وہ ناول بیس کر رہا تھا۔ فرات کا کینوس یقیناً اس سے بڑا تھا، بالکل۔ وہ ایک تہذیبی منظرنامہ تھا، اور 3 نسلوں کی کہانی بیان کی گئی تھی کہ اس میں کس طرح سے یہ تینوں نسلیں اپنے اپنے عہد کے تہذیبی منظرنامے میں اپنے کو انفٹ محسوس کرتی ہیں، اور اس میں کیا کیا نفسیاتی دباؤ اور تاریخی دباؤ اور عصری دباؤ پڑتا ہے، جس کی وجہ سے اس ناول فرات کے کردار مختلف قسم کے رول ادا کرتے ہیں۔ تو 1 سال کے اندر تو بولو مت چپ رہو پر گفتگو شروع ہی ہوئی تھی، اور 1 سال کے اندر ہی تقریباً 10-12 مضامین اس پر لکھے گئے، اور مختلف رسائل میں تبصرے آئے۔ اس درمیان فرات آ گیا۔ اب فرات پر جو گفتگو شروع ہوئی تو بولو مت چپ رہو پر گفتگو مدھم ہو گئی۔ بولو مت چپ رہو، اس کے سلسلے میں لوگ چپ ہو گئے۔ حالانکہ ہم نے اس ناول میں نہ تو بولو مت چپ رہو کہا ہے، نہ بولو مت چپ رہو کہا ہے، بلکہ ہم نے وہ سچویشن دکھائی ہے جس میں کرداروں کو خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ کس لمحے میں ان کو بولنا ہے اور کس لمحے میں چپ رہنا ہے۔ حضرت اللہ صاحب، آپ اپنی نسل کے ذہین افسانہ نگار ہیں، یہ لکھا گیا ہے، لیکن یہ رویہ عموماً رہا ہے کہ آپ کو کبھی کبھی قرۃ العین حیدر کے ساتھ جوڑا جاتا ہے شعور کی رو کی سطح پر، جبکہ آپ کی اپنی رو تھی، جبکہ آپ کے اپنا لہجہ تھا، جبکہ آپ کی اپنی فکر تھی، اپنی سوچ تھی۔ آپ کیا سوچتے ہیں اس سلسلے میں؟ بلا وجہ کی بات ہے، اور ایک عام مزاج ہے چبائے نوالے اگلنے کا۔ اتفاق سے بیان یا موضوعات میں کہیں کہیں یکسانیت آ جانے کی وجہ سے کچھ لوگوں کو یا تو اس کی غلط فہمی ہوئی، یا کچھ لوگوں نے یہ سوچا کہ اس بہانے حسین الحق کو ذرا سا منیمائز کیا جا سکے۔ میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کرتا، لیکن بہرحال یہ کوشش بھی کامیاب نہیں ہوئی۔ دوسری بات یہ کہ میں نے
لگ بھگ 200 افسانے لکھے، جی جی جس میں 185-90 شائع شدہ ضرور ہوں گے۔ بالکل ہے۔ ان 185-90 افسانوں میں بمشکل 20 یا 25 افسانے ایسے ہوں گے جن کا تہذیبی منظرنامہ وہی ہوگا جو عینی صاحبہ کا تھا، جی بالکل، یا یہ کہ صاحب جن کی زبان میں وہی زور اور شور اور آہنگ ہوگا جو عینی صاحبہ کے ہاں ہوگا۔ تو اس کی بنیاد پر کسی کو کسی سے متاثر کہنا اس لیے غلط ہے کہ سب سے زیادہ زبان و بیان کی مماثلت اور تہذیبی منظرنامے کی مماثلت انتظار حسین اور قرۃ العین حیدر کے ہاں ہے، سب سے زیادہ۔ تو جب ان دونوں کو ایک دوسرے سے متاثر نہیں کہا جا رہا ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہمیں ان سے متاثر کہا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس آدمی کا پس پردہ شب، صورتحال، بارش میں گھرا مکان، سوئی کی نوک پر رکا لمحہ، گھنے جنگلوں میں مطلع، یہ افسانوں کے جو مجموعے ہیں ان کا جو نام ہے، اور اس میں جو افسانے شامل ہیں اس میں 75% افسانے اس مزاج کے ہے ہی نہیں۔ بالکل۔ اچھا، یہ حسین الحق صاحب، یہ آپ کے اپنے جو پسندیدہ موضوعات، جیسے کہ آپ ہر افسانہ نگار کا، ہر تخلیق کار کا پتہ نہیں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا موضوع ضرور ہوتا ہے جو اسے بہت عزیز ہوتا ہے یا پریشان کرتا ہے۔ میں اگر عزیز نہ بھی کہوں تو اسے پریشان ضرور کرتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں جو کہنا چاہتا ہوں شاید نہ کہہ پایا ہوں، اسی لیے ہو سکتا ہے کہ وہ بار بار اپنے آپ کو ریوائو کرنے کی یا دہرانے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ سوچتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسے موضوعات ہیں جن سے آپ کی گہری وابستگی آج بھی ہے؟ بھائی، میری پہلی اور آخری وابستگی زندگی سے ہے، اور زندگی کے جتنے رنگ، نقش، عکس، خط ہو سکتے ہیں سب سے ہے۔ زندگی کا جو داخل ہے اس سے بھی ہے، جو خارج ہے اس سے بھی ہے، جو افق ہے اس سے بھی ہے، جو نشیب ہے اس سے بھی ہے، صعود سے بھی ہے، عروج سے بھی ہے، زوال سے بھی ہے، کمال سے بھی ہے۔ تو یہ زندگی کے سارے رنگ ہیں، اور یہ رنگ کسی نہ کسی صورت میں میرے افسانوں میں آتے ہیں۔ لیکن اب اردو قاری کا ایک مزاج اور بن گیا ہے، یا اردو افسانہ نگاروں نے اتفاق سے اپنی آسانی کے لیے اسپیشلائزیشن کورس کر لیا، تو اس کا تو میرے پاس کوئی علاج نہیں۔ ہم نے کوئی اسپیشلائزیشن کورس نہیں کیا، اور ہم نے جدھر جدھر سے زندگی کو دیکھا ادھر سے بیان کیا۔ لیکن اس کے باوجود آج جب ہم اپنے افسانوں کو الٹ کر دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو اندازہ ہوتا ہے کہ اچھا اس میں تہذیبی منظرنامہ کچھ زیادہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس میں انسانی رشتوں کے بارے میں ایک تخلیقی اضطراب موجود ہے، کہ ہم آدمی کو، اس کے رشتوں کو، آدمی اور آدمی کے درمیان کے رشتوں کو، مرد اور عورت کے درمیان کے رشتوں کو سمجھنے کے لیے کہیں نہ کہیں ان افسانوں میں خود ہم دیکھتے ہیں کہ ہم مضطرب سے ہیں، ہم سمجھنا چاہتے ہیں۔ کیا بات، یعنی یہ ایک پریشان کوئی نہ کوئی چیز آپ کو آج، یہ بہت اچھی بات ہے حسین صاحب۔ اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں جو زندگی کی رمق ہے وہ پورے طور پر باقی ہے آپ کے یہاں۔ یہ شدت کا سوال نہیں ہے، یہ جینے کا حوصلہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی فنکار یہ سمجھ لے کہ ہم یہ مستند ہے میرا فرمایا ہوا، یہ حرف آخر ہے، کیونکہ زندگی بھی حرف آخر نہیں ہے، وہ روز بدلتی ہے، روز اپنے تیور بدلتی ہے، اپنے لہجے بدلتی ہے۔ تو ظاہر ہے ایسی حالت میں آپ کے افسانوں میں یا آپ کے ناولوں میں، یا آپ شاعری بھی کرتے ہیں، آپ کی شاعری میں اگر یہ زندگی مختلف ڈھنگ سے آپ کو پریشان کر رہی ہے تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ادب ضرور زندہ اور پائندہ رہے گا۔ میں چاہوں گا، ابھی آپ نے جو یہ تذکرہ کیا مختلف رنگوں کا، مجھے 2 افسانے اپنے یاد آ گئے۔ ایک افسانہ وہ چھپا، اس میں ہندوستان نے کتھا نمبر نکالا تھا، وہ ایندھن۔ تو ایندھن کا معاملہ یہ کہ ایندھن شروع سے آخر تک ہندی شبداولی سے بھرا پڑا ہے، اور وہ پورا جو منظرنامہ ہے وہ ایکچولی ایودھیا کا منظرنامہ ہے، کہ رام چندر جی اور سیتا جی ایودھیا آئے ہیں، تو رام چندر جی کو ایودھیا کیسا لگ رہا اور سیتا جی کو ایودھیا کیسا لگ رہا، رام چندر جی مرد کو ایودھیا کیسا لگ رہا اور سیتا جی عورت کو ایودھیا کیسا لگ رہا۔ اب اس میں جتنے الفاظ آئے، جو شبداولی ہے وہ ساری کی ساری ہندی ہے۔ اس پر اعتراض ہوا، ہم نے کہا ہم کیا کریں، یہ کہانی ہی اپنی
सारी लफ्जियात लेकर आई, हमने तो अपनी तरफ से कोई लफ्ज इसको नहीं दिया, इस कहानी ने इन्हीं लफ्जों में अपना इजहार किया। एक दूसरा अफसाना अभी ज़हन जदीद में छपा, सुभान अल्लाह। अब उस अफसाने की जो जुबान है वो शुरू से आखिर तक खासी मुदम्मग और दकीक किस्म की अरबी ज़दा और फारसी ज़दा जुबान है। अब वो अफसाना उसी जुबान में आया। क्या बात है। तो अफसाना खुद अपनी जुबान लेकर आता है, खुद अपना असलूब लेकर आता है कि अफसाना खुद अपनी जुबान लेकर आता। और ये एक फिक्री अमल भी कि मान लीजिए, जैसे आपने बहुत अच्छी बात कही कि आपने जिस कल्चर और जिस तहजीब और जिस विरासत को पेश करने की कोशिश की, उनके यहाँ भी अपनी लफ्जियात होती हैं, हर के यहाँ अपनी लफ्जियात होती है। आपके पास अपनी लफ्जियात है, हमारे पास ये जो लोग बोलने वाले हैं उनकी अपनी लफ्जियात हैं, तो उनको पेश नज़र रखकर आपने लिखा और बहुत खूब लिखा है। इन्होंने 2 नावल, बड़े मशहूर नावल हैं, बोलो मत चुप रहो और फिराक। ये दोनों नावल भी अपनी जगह पर अपनी अपनी हैसियत रखते हैं, लेकिन इनकी वो कदर कीमत नहीं होगी जो उस एक अफसाने की है। और यही वो अफसाना है जिसकी वजह से मैं हुसैनुल हक की इज़्ज़त करता हूँ, गरचे वो मेरे अजीज़ हैं और बहुत अरसे से मैं उन्हें जानता हूँ। मुझे याद है जब शुरू में तालिब इल्मी के ज़माने में जब इन्होंने एक अफसाना लिखा था माहसल, पटना में दिग्गज अफसाना निगार और नक्काद मौजूद थे। उस वक्त जिस वक्त इन्होंने अफसाना पढ़ा तो एक हंगामा मच गया था, और उस वक्त से इनका जो सिलसिला शुरू हुआ वो अब तक वो जारी है। और आज मुझे खुशी है कि आज इस मुकाम पर हैं जहाँ पर वो आलमी सतह पर जो अफसाना निगार हैं उनमें इनका शुमार होता है। हुसैनुल हक साहब उन खुशनसीब अफसाना निगारों में हैं जिनके अफसाने, जो भी अफसाने इनके सामने आए वो अदब में मौजूए बहस बने। खासतौर पर नींव की ईंट और कई आत्मकथा ऐसे अफसाने हैं जो अफसानी अदब में संग मील की हैसियत रखते हैं। उनकी लिटरेरी लाइफ और उनकी पर्सनल लाइफ, इन्होंने दोनों को बहुत बैलेंस लेके चला है। कभी भी किसी पे एक दूसरे को हावी नहीं होने दिया, ये बहुत बड़ी बात है उनके लिए। मैंने उनकी अब तक 2 कहानियाँ पढ़ी हैं, नींव की ईंट और मुर्दा रडार। ये दोनों कहानियाँ अंग्रेज़ी में भी, अंग्रेज़ी की किताबों में भी पब्लिश्ड हुई हैं। मैं काफ़ी मुतासिर हूँ इन दोनों कहानियों से। मुझे लगता है कि उनकी कहानियों को सिवाय उर्दू के अलग अलग ज़ुबानों में भी ट्रांसलेट करना चाहिए, क्योंकि इसके ज़रिए ना सिर्फ जो उनकी शख्सियत है जो सिर्फ उर्दू ज़ुबान में मशहूर है, वो और ज़ुबानों में भी मशहूर हो सकती है। लेकिन 1977 के अक्टूबर में शादी हुई, वहाँ से हम लोग साथ रहे। शुरू में तो बहुत हमको भी उलझन हुआ करती थी कि ज़्यादा वक्त इनका लिखने पढ़ने में लगता था, ऐसा होता। लेकिन उसके बाद हमको जब इसका रिज़ल्ट सामने आने लगा तो हमको भी हम थोड़ा सा उतना ज़्यादा हम उसको समझ नहीं पा रहे थे शुरू के दिन में। उसके बाद जब हम भी जब उनको रीड किया अच्छा से तो हमको लगा कि नहीं, ये लाइफ ज़्यादा ये है। बच्चे सब के साथ साथ वो बच्चों पर भी पूरा ध्यान दिए और अपने इसमें भी हर लम्हे रात में भी रात भर पढ़ा करते थे। छोटे बच्चे सब कभी कभी हमको ये बोलते भी थे कि क्या बाबा का हर सुबह इम्तहान ही रहता है बाबा, कि वो हर रात तो वो पढ़ते रहते हैं, कभी तो उनको हम सोते देखते ही नहीं। बहुत से उनके तकरीर को हमने सुना है और उनकी किताबें कुछ पढ़ी हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं पढ़ सके हैं, लेकिन जो हमने देखा जो पढ़ा उसके हिसाब से बहुत कम लोग अब रह गए हैं इस तरह के जो इस तरह का लिख सकते हो, इस तरह का बोल सकते हो। तो आजकल के ज़माने में ऐसे बहुत कम लोग हैं जो इस तरह का काम कर रहे हैं और दोनों तरफ एक बराबर बैलेंस बना के रखे हो। पहली मरतबा हुसैनुल हक साहब से 1978 में सीधे वास्ता हुआ। हुसैन साहब बहैसियत उस्ताद गया कॉलेज में कबल से ही पढ़ा रहे थे और क्लासरूम में डिपार्टमेंट में इनसे मुलाकात हुई। हुसैनुल हक साहब को जो हम लोगों ने स्टूडेंट लाइफ में देखा तो उस वक्त बिल्कुल उनकी नौजवानी का आलम था और उस वक्त हुसैनुल हक साहब एक अच्छे दोस्त, एक अच्छे भाई और एक अच्छे उस्ताद की हैसियत से
हम लोगों के साथ अपना ताउन करते रहे। हुसैनुल हक साहब, हम आखिर में दो तवक्कुआत आपसे रखते हैं। एक ये कि आपने शायरी भी की है, क्योंकि आपके अफसानों पर तफसीली गुफ्तगू हुई, नॉवेल पर भी। अगर कोई छोटी सी नज़्म आपको याद है तो आप हमारे नाज़रीन के लिए पेश करें उसको, और फिर उसके बाद हम। ये तो ज़रा मुश्किल बात है, कोशिश करते हैं। कुछ अशार ऐसा शायद याद आ रहे हैं जी जी कि जी। मेरा उसका सामना दफतन, मेरा उसका सामना दफतन, किसी सुबह दोस्त मिसाल में। मेरा उसका सामना दफतन किसी सुबह दोस्त मिसाल में। दोस्त मिसाल में है। किसी सुबह दोस्त मिसाल में, कोई ख्वाब उसके ख्याल में, कोई याद मेरे मलाल में। क्या बात है, वाह वाह वाह। कोई ख्वाब उसके ख्याल में, कोई याद उसके मलाल में, और उसे देखना मेरी समत यूं कि कलेजा कट के निकल पड़े। क्या बात। उसे देखना मेरी समत यूं कि कलेजा कट के निकल पड़े। क्या बात। कोई जैसे महवे नमाज हो शबे खौफे जंगो जदाल में। क्या बात है, क्या बात। कोई जैसे महवे नमाज हो शबे खौफे जंगो जदाल में। और क्या बात। मेरा आधा चेहरा सफेद है, मेरा आधा चेहरा स्याह है। क्या बात। मेरा आधा चेहरा सफेद है, मेरा आधा चेहरा स्याह है। मैं उरूज खाहे सिफात हूँ, मेरी जात है कि सवाल में। क्या बात है, बहुत खूब हुसैन। और एक छोटी सी नज्म चंद 3 या 4 मिसरों की है, वो भी सुन लीजिए कि हर चीज किसी भी सूरत मंजिल को पहुंच ही जाती है। क्या बात। हर चीज किसी भी सूरत मंजिल को पहुंच ही जाती है। बस ख्वाब अधूरे रहते हैं, बस याद भटकती रहती है। क्या बात। हर चीज किसी भी सूरत मंजिल को पहुंच ही जाती है, बस ख्वाब अधूरे रहते हैं, बस याद भटकती रहती है। क्या बात, बहुत खूब, बहुत खूब हुसैन हक साहब। और नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हमने तो एक तरह से सैर हासिल गुफ्तगू की आज हुसैनुल हक साहब से। और जैसा कि उन्होंने बताया कि ये जो 40 से 50 बरसों का जो अदबी सफ़र है, इस 40 से 50 बरसों के अदबी सफ़र को इस करीब मुद्दत में समेट पाना यकीनन नामुमकिन है। लेकिन ये ज़रूर हुआ है कि आप तमाम हज़रात और ख़वातीन जो हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं, उन्हें इस बात का ज़रूर अंदाज़ा हुआ होगा कि हुसैनुल हक क्या सोचते हैं, उनकी फ़िक्र क्या है, उनके अफ़कार क्या हैं। हम समझते हैं कि इसी नोट के साथ हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं हुसैनुल हक साहब कि आप तशरीफ़ लाए, हमें आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपका बेहद शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया।